السلام علیکم دوستو، میں ہوں محمد انصر شہزاد، محمد انصر شہزاد چینل کی طرف سے۔ دوستو آج آپ کے لیے میں ایک ویڈیو ٹیوٹوریل لائے رہا ہوں۔ حال ہی میں 17 دسمبر 2018 کو فائر میپل گیمز کی طرف سے ایک نئی گیم ریلیز ہوئی ہے جس کا نام ہے تھکٹی کریک۔ دوستو اگر یہ گیم آپ پلے سٹور پر سرچ کرنا چاہیں تو یہ گیم آپ کو 420 روپے کی ملے گی۔ لیکن دوستو میں آج آپ اس ویڈیو میں آپ کو یہ گیم فری ڈاؤن لوڈ کر کے دکھاؤں گا اور چلا کے بھی دکھاؤں گا، 100% پروف کر کے دکھاؤں گا۔ اگر دوستو آپ نے یہ گیم فری میں ڈاؤن لوڈ کرنی ہے اور فری میں پلے کرنی ہے تو میری اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا۔ آپ اپنا کوئی بھی براؤزر اوپن کر لیجئے اور اس میں لکھیے ٹکٹی کریک اے پی کے میرر۔ اس کے بعد یہ آپ کی ویب سائٹ ویب اوپن ہو جائے گا، ویب پیج آپ نے ٹاپ والے پر کلک کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے نیچے سکرول کرنا ہے اور ڈاؤن لوڈ اے پی کے پر کلک کرنا ہے۔ ڈاؤن لوڈ اے پی پہ کلک کریں گے تو نیچے آ جائے گا، یہ آپشن ہے بلو کلر کا، اس پہ کلک کرنا ہے، کلک ہیئر ٹو ڈاؤن لوڈ۔ اس کے بعد دوستو آپ کو یہ جو پہلا آپشن ہے ڈاؤن لوڈ قسم ایبل ڈائریکٹ ڈاؤن لوڈ، اس پہ کلک کرنا ہے آپ نے۔ اس پہ ڈینائل پہ کلک کرنا ہے کہ پلیز ویٹ، کے بعد آپ نے سکپ ایڈ پہ کلک کرنا ہے۔ جیسے ہی دوستو سکپ ایڈ پہ کلک کریں گے یہ اوپن وتھ براؤزر، یا جو بھی آپ کا براؤزر ہے، یو سی براؤزر ہے یا آپ کے اپنے موبائل کا براؤزر ہے، اس کے ساتھ یہ ڈاؤن لوڈ ہونا شروع ہو جائے گا۔ یہ دو مرتبہ آئے گا، یہ دیکھیں میرے پاس ڈاؤن لوڈ آپشن آ گیا ہے۔ میں نے پہلے سے ڈاؤن لوڈ کیا ہوا ہے، آپ اس کو کہیں بھی جہاں بھی رکھنا چاہیں آپ رکھ سکتے ہیں، اینڈرائڈ میں، او بی بی میں رکھنا چاہیں، پیسٹ کرنا چاہیں، آپ جہاں بھی رکھنا چاہیں رکھ سکتے ہیں۔ میں نے اس کو پہلے سے ڈاؤن لوڈ کیا ہوا ہے اس لیے میں دوبارہ اس کو ڈاؤن لوڈ نہیں کروں گا۔ یہ دیکھیں یہ پاتھ سیو، یہ دیکھیں دوستو یہ گیم 131 MB کی ہے۔ تو میں نے دوستو آلریڈی ڈاؤن لوڈ کیا ہوا ہے تو میں اس کو ڈاؤن لوڈ نہیں کروں گا، اس لیے میں اس کو چھوڑ دیتا ہوں۔ یہ دیکھیں یہاں سے میں اس کو ڈیلیٹ کر دیتا ہوں ابھی۔ جی دوستو آپ نے اب ایک اور سافٹ ویئر ڈاؤن لوڈ کرنا ہے جس سے آپ نے اپنی یہ گیم ایکسٹریکٹ کرنی ہے، زپ فائل کو ایکسٹریکٹ کرنا ہے، اسی لیے 7-Zipper APK بیسٹ رہے گا۔ آپ اپنے کسی بھی براؤزر سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ جی 7-Zipper کو اوپن کریں، یہ دیکھیں میں نے اوپن کر لیا ہے۔ آپ نے جہاں آپ کی گیم پڑی ہوئی ہے ایس ڈی کارڈ میں یا فون اسٹوریج میں، جہاں بھی پڑی ہوئی ہے آپ نے وہاں سے گیم کو اٹھانا ہے۔ یہ دیکھیں میری فون اسٹوریج میں گیم پڑی ہوئی ہے، یہ دیکھیں تھکٹی کریک 131 MB، اس پہ کلک کرنا ہے اور اس کو ایکسٹریکٹ کرنا ہے اینڈرائڈ او بی بی فولڈر میں، فون اسٹوریج، اینڈرائڈ اور او بی بی پہ کلک کرنا ہے۔ اب اوکے پہ کلک کر دینا ہے۔ یہ دیکھیں دوستو یہ چند منٹ میں ہماری فائل زپ فائل گیم کی ایکسٹریکٹ ہو جائے گی۔ اس کے بعد میں آپ کو گیم پلے دکھاتا ہوں۔ دوستو یہ 100% پروف ویڈیو ہے اور اس میں کوئی فیک بات نہیں ہے۔ آپ ایزیلی اس گیم کو فری میں کھیل سکتے ہیں اور آپ ایک روپیہ بھی خرچ نہیں کریں گے۔ یہ دوستو یہ
फाइल एक्सट्रैक्ट हो गई है। अब एक गेम एपीके फाइल भी उसमें ओपन हो गया है, ये देखे नीचे ये एपीके फाइल, इस पर क्लिक करना है और इसको इंस्टॉल कर देना है। एपीके फाइल भी खुद ब खुद एक्सट्रैक्ट होने के बाद आ जाएगा, ये देखे इंस्टॉल हो गया, इसको ओपन करें। अभी दोस्तों ये देखिएगा इसको गौर से, अभी गेम हमारा ओपन हो जाएगा। ये देखें फायर मेपल गेम्स का लोगो आ गया है। दोस्तों मैंने इस फायर मेपल गेम्स की सारी गेम्स खेली हुई हैं, बहुत ही अच्छी गेम है ये भी, मुझे अच्छी गेम लग रही है, मैं इसे खेलकर आगे इसके इस पे भी वीडियो बनाऊंगा। जी दोस्तों ये देखें ये गेम ओपन हो गई है, बहुत ही अच्छी गेम है, अच्छे ग्राफिक्स हैं। जी दोस्तों अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो तो आप कमेंट में बताइए कैसी लगी आपको वीडियो, जरूर लाइक कर देना।